बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूं रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने बरतानवी नशरियाती इदारे को इंटरव्यू देते हुए कहा है कि गुजरांवाला के जलसे में फ़ौजी क़यादत के हवाले से साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ ने जो कुछ कहा है उसे सुनकर वो भी हैरान रह गए, क्योंकि जब अपोजिशन की तमाम जमातों की APC हो रही थी उसमें जो मामला तय पा रहे थे उसमें ये तय पाया था कि किसी इदारे का या किसी एक शख्स का नाम नहीं लेना। तो इसी सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। हुकूमत को ऐसा लगता है कि PDM जो है वो अब टूटने वाली है, जबकि नून लीगी कह रहे हैं कि जनाब बिलावल भुट्टो ज़रदारी के पूरे इंटरव्यू को देखें, किसी एक लाइन से एक हेडलाइन को देखकर कोई नतीजा अखज़ ना करें। लेकिन बिलावल भुट्टो ज़रदारी इंटरव्यू देते हुए क्या कह रहे थे वो देखिए, फिर यहीं से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। कहा जा रहा था कि पीपल्स पार्टी बड़ी चुप चुप सी है, जो बातें साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ कर रहे हैं उसी तरह का रिएक्शन वो नहीं दे रही है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी की सूरत में ये सामने भी आ गया, यानी कि उनका बयानिया कुछ और साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ का भी सब बयानिया कुछ और है। जैसा कि हुकूमत कह रही है, ख़ास करके डॉक्टर शहबाज गिल के अब PDM का कोई मुस्तकबिल नहीं। हम ये समझें कि रास्ते जुदा जुदा होने वाले या हो गए। वैसे मुझे ही समझ नहीं आती कि एक सुर्खी से इतनी बड़ी खबर आप कैसे कशीद कर लेते हैं। इसके लिए ज़रूरी है कि आप अगर ये खबर कशीद कर रहे हैं तो आपका नाम डॉक्टर शहबाज गिल हो, अच्छा, और आप वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी हों। अगर आप इसको सेन न्यूट्रल माइंड के साथ पढ़ेंगे इस खबर को और इस सारी चीज़ों को सुनेंगे और पाकिस्तान के सियासी हालात पर आपकी नज़र होगी, तो आपको पता चलेगा कि दरअसल जो बुनियादी डॉक्यूमेंट है वो ये नहीं है जो फलां ने कहा या फलां ने कहा। बुनियादी डॉक्यूमेंट वो एलामिया है जो APC का सामने आया था, जिसमें ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन की बात हुई थी, जिसमें किसी का नाम नहीं था। अलबत्ता ये ज़रूर कहा गया था कि एस्टैब्लिशमेंट किसी भी किस्म की जो पॉलिटिकल एक्टिविटी है उसका हिस्सा ना बने। तो उसी बात को एंडोर्स कर रहे हैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब भी। और जहाँ तक ये बात है कि नवाज़ शरीफ साहब ने नहीं कहा, तो उन्होंने बिल्कुल ठीक कहा कि नवाज़ शरीफ को वो डिक्टेट कैसे करेंगे कि आप अपनी तकरीर में क्या कहें, या नवाज शरीफ बिलावल भुट्टो को कैसे डिक्टेट करेंगे कि आप अपनी तकरीर में क्या कहें। ये दोनों अलग अलग पार्टियां हैं, और एक बात जहन में रखिए कि ये दोनों माजी की मुतहारिब पार्टियां हैं। बिल्कुल हबीब साहब, कथा कलामी की माजरत, आप अपनी बात भी मुकम्मल कर लीजिएगा। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कमर ज़मान कायरा साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। तो अब मसला यह है कि ये जब माजी की अलग अलग पार्टियां हैं और एक दूसरे के खिलाफ रही हैं। कमर ज़मान कायरा साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। कमर ज़मान कायरा साहब खुद एक बहुत ही वोकल और वॉसिफरस किस्म के एक नकाद रहे हैं PMLN के। तो आज आप ये समझें कि जनाब PDM हो गया तो ये दोनों पार्टियां मर्ज होगी? नहीं, ये मर्ज नहीं हुई। इन दोनों ने अपनी अपनी अंदाज़े सियासत इख्तियार करना है, और इस वक्त भी गिलगित बल्तिस्तान में जब लम्हा मौजूद में भी ये दोनों पार्टियां अपने अपने उम्मीदवार खड़े करके इलेक्शन लड़ रही हैं। बिल्कुल ऐसा तो नहीं है कि जनाब दोनों ऐसी हो गई हैं, इकट्ठी हो गई हैं कि जनाब लड़ पड़े। लेकिन मैं चाहता हूँ पहले आप कमर ज़मान कायरा साहब से बात करें। मैं एक और टुकड़ा है जो सुनाना चाहता हूँ बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब का। कायरा साहब से बात कर लें। कायरा साहब, बिलावल भुट्टो ज़रदारी के बयान के बाद, उनके इंटरव्यू के बाद अब हुकूमत को ऐसा लगता है कि PDM का कोई मुस्तकबिल नहीं है। आप लोगों का बयानिया कुछ और है, साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ का बयानिया कुछ और है। आप ही सूरत हाल को क्लियर कर दीजिए। गुजारिश है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने APC होल्ड की, जिसमें ये PDM तश्कील पाई, और उसके बाद PDM के अजलास में यकीनन अभी वकरम साहब जी सिग्नल्स का इशू है। कायरा साहब से एक बार फिर रब्ता करने की कोशिश करेंगे। जी वो स्टोर में गिलगित में, तो वहाँ पर बड़ा काफ़ी प्रॉब्लम है फ़ोन का। लेकिन मैं आपको एक अर्ज़ करूँ कि जिस चीज़ को आप लोगों ने सब ने नज़रअंदाज किया, मैं उस मुसलसल मीडिया को देख रहा हूँ। मैं चाहता हूँ कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने जो इफेक्टिव बात की है, जो रास्ता निकाला है, वो अपने इसी इंटरव्यू के एक हिस्से में मेरी दरख्वास्त है कि वो सुनो। हमारे पास बिल्कुल वो बिलावल भुट्टो ज़रदारी के इंटरव्यू का वो हिस्सा भी मौजूद है, अपने नाज़रीन को वो सुनवाते हैं। अभी तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी कह रहे हैं कि रुकें और सोचें कि मुल्क के मुस्तकबिल के लिए आगे कैसे बढ़ना। ये तो वही बात है जो हम पिछले प्रोग्राम्स में मुज़ाकरात की आप बात करते रहे, फिर आपने इस पर एक कदम पीछे हटने पर आपने कॉलम भी लिखा। बिल्कुल, मैंने भी लिखा और भी लोगों ने लिखा कि इस वक्त जो सूरत हाल है इसमें आपको एक कदम पीछे हटना है। खा वो नवाज शरीफ साहब हैं, खा वो बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने निहायत, आप यूँ समझिए कि आप उन्होंने मैच्योरिटी का सबूत दिया है ये मशवरा देके। उन्होंने पाकिस्तान के किसी इदारे को अपनी पॉलिटिकल पोजीशन का हिस्सा नहीं बनाया। उन्होंने कहा है कि आज भी मुज़ाकरात हो सकते हैं, हम यहाँ से आगे बढ़ सकते हैं। एक सिचुएशन है, इससे निकलने का रास्ता यह है कि एक कदम पीछे हटें, अपनी अपनी सिचुएशन पर गौर करें और आगे बढ़ें।
عمران خان صاحب بھی پیچھے ہٹیں, نواز شریف صاحب بھی پیچھے ہٹیں, ہماری اسٹیبلشمنٹ بھی پیچھے ہٹیں. عمران خان دیکھیے عمران سب کو پیچھے ہٹنا چاہیے. آپ نے یہ ملک ہے ہمارے لیے, یہ ملک جو ہے نہ تو نواز شریف اس ملک سے زیادہ امپورٹنٹ ہے, نہ عمران خان اس ملک سے زیادہ امپورٹنٹ ہے, نہ بلاول بھٹو زرداری اس ملک سے زیادہ امپورٹنٹ ہے, نہ ہی کوئی اور شخص یہ سمجھے کہ وہ ملک سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. ہمیں ہمارے نزدیک جب ملک کی امپورٹنس کا سوال آئے گا تو پھر ہم پہلا سمجھوتا اشخاص اور افراد پہ کریں. صحیح. سعد, وزیر اعظم عمران خان ایک قدم پیچھے ہٹ جائیں گے؟ وہ تو آج بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ چور ڈاکو ہیں اس لیے سب اکٹھے ہو گئے ہیں اور این آر او نہیں ان کو دوں گا. لیکن بلاول بھٹو زرداری ہوں یا پھر نون لیگی رہنما جیسے کہ شاہد خاقان عباسی, احسن اقبال, رانا ثناءاللہ, یہ سب ڈائیلاگ اور ایک قدم پیچھے ہٹنے کی بات کر رہے ہیں. دیکھیے میں اس ڈائیلاگ کے اوپر تھوڑی سی بات کرتا ہوں, لیکن جس خوبصورتی سے حبیب اکرم صاحب نے کہا کہ اگر سر تھوڑا سا ٹیڑھا کر کے ایک آنکھ بند کر کے اس نظریے سے دیکھا جائے تو بلاول صاحب کا کوئی زیادہ ڈس ایگریمنٹ نہیں ہے نواز شریف صاحب کی بات سے, اور اگر بتی تھوڑی بجھا دی جائے تو ایک ہی جیسا بیانیہ لگے گا. تھوڑا سا مہربانی کریں, ہم نے نواز شریف صاحب کے ایک ایک جملے کے اوپر, ایک ایک لفظ کے اوپر, حبیب اکرم صاحب موجود ہیں یہاں پہ, پچھلے 3.5 سال سے کم از کم میں حبیب اکرم صاحب کی, مجھے شرف حاصل ہے کہ میں حبیب اکرم صاحب کے اپوزٹ ٹیبل پہ بیٹھوں, تو کم از کم پچھلے 3.5 سال سے ایک ایک جملے کے اوپر ہم نے 5 دن بحث کرتے رہے ہیں. تو آج جب وہ جملے بلاول بھٹو زرداری صاحب کے اور نواز شریف صاحب کے ایک دوسرے سے مترادف نکلے, اور اس سے زیادہ مترادف انہوں نے کم از کم پچھلے 3 سال میں بات نہیں کی, مترادف یا متضاد نکلے اور بات آپس میں نہیں کی, شاید ود دی ایکسیپشن آف بلوچستان کی جب گورنمنٹ فال کی تھی. تو حبیب اکرم صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہیں, اگر آپ اس کو تھوڑا سا اور نظریے سے دیکھیں, تھوڑا فاصلہ ڈالیں, درمیان میں ایک پٹی رکھیں, تھوڑا سی لائٹ بند کر دیں, اپنی ایک آنکھ بند کر لیں تو ایک ہی چیز لگے گی, ایسی بات نہیں ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بڑی سیدھی بات کی کہ ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ نواز شریف صاحب یہ بات کرنے جا رہے ہیں. انہوں نے یہ کہا کہ جب پتہ چل گیا اور سن لی تقریر تو اس کے بعد بھی ہم اس سے ایگری نہیں کرتے. میں اپنی پارٹی اگر آپ میری گزارش پوری ہونے دیں کہ جو نواز شریف صاحب کا بیانیہ ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا بیانیہ ہے. اسٹیبلشمنٹ کے اوپر تو عمران خان صاحب بھی بات کر چکے ہیں, اسٹیبلشمنٹ کے اوپر تو کیا نام ہے ایئر مارشل صاحب سے لے کے آنورڈز تمام پارٹیز بات کرتی ہیں. اسٹیبلشمنٹ کے اوپر تو ہمیشہ پاکستان کی سیاست میں بات ہوتی ہے. جو چیز منفرد تھی نواز شریف صاحب کے بیانیے کے اندر, وہ لوگوں کے اداروں کے نام لینے کی بات تھی, وہ لوگوں کو اسپیسیفکلی کہنے کی بات تھی کہ تم جواب دو گے اور تم جواب دو گے اور تم جواب دو گے. تو بہت واضح اس بات کی اب دلیل آ چکی ہے کہ پیپلز پارٹی اس بیانیے کے ساتھ نہیں. ہاں اسٹیبلشمنٹ کے اوپر میں بھی ناقد ہوں, اسٹیبلشمنٹ پہ حبیب اکرم صاحب بھی ناقد ہیں, اسٹیبلشمنٹ پہ پاکستان کا ہر شخص ناقد ہے. جس طرح پاکستان کا ہر شخص ناقد ہے سیاست کے اوپر, جس طرح پاکستان کا ہر شخص ناقد ہے بیوروکریسی کے اوپر, جس طرح پاکستان کا ہر شخص ناقد ہے ہماری پارلیمنٹ کے اوپر. تو ہم جس طرح اب سے پہلے بات کا اگر بتنگڑ اب سے پہلے بناتے رہے تو اس بات کا بھی بتنگڑ بنانا چاہیے, اور اگر اس کا نہیں بنا رہے, جو کہ بڑی اچھی بات ہے, نہیں حبیب صاحب کا میں پوائنٹ مانتا ہوں, تو پھر کم از کم ہمیں یہ اخلاق کی ضرورت ہونی چاہیے کہ ہم کہیں کہ ہم جو پہلے بات کے بتنگڑ بناتے رہے ایک ایک جملے کے اوپر, ایک ایک لفظ کے اوپر, وہ غلط ہے. لیکن اب میں یہ ذرا بات کروں, ایک سوال ایڈ کر لیجئے. بلاول بھٹو زرداری تنقید نہیں کر رہے سابق وزیر اعظم نے جو کچھ کہا, وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا انداز گفتگو الگ ہے, وہ اپنے طریقے سے بات کرتے ہیں, ہم اپنے طریقے سے بات کریں گے. کم کہے کو زیادہ سمجھے. اچھا, بلاول بھٹو زرداری صاحب اور ان کی پارٹی اس وقت کچھ پوائنٹس کے اوپر پی ایم ایل این کے ساتھ ہے. دیکھیں اب سے کم از کم میرا پوائنٹ آف ویو پچھلے 2-3 سال سے یہ ہے کہ سیاسی نوک پلک ہوتا رہے گا, ہم ایک دوسرے کے خلاف الیکشن لڑیں گے, ہم دوست ہیں لیکن پھر بھی ایک دوسرے کے خلاف ہماری نظریات مختلف ہیں, ہم اپوزیشن ہیں, ہم یہ ہیں وہ ہیں, الیکشن لڑیں گے, یہ بات درست ہے. لیکن ایک ایجنڈے کے اوپر سب لوگ ایک ہی ہیں. میرا پچھلے 3 سال سے موقف ہے کہ ایک ایجنڈے پہ یہ سب لوگ ایک ہی ہیں, اور وہ ہے جب احتساب کا نعرہ لگے گا, وہ آج بھی احتساب کا نعرہ زیادہ لگے. بلاول بھٹو زرداری صاحب کے والد صاحب اگر آج ہسپتال کی جگہ جیل میں ہوتے تو ان کو اتنا مسئلہ نہیں ہوتا نواز شریف صاحب کی تقریر سے. احتساب کے بیانیے کے اوپر یہ سارے ایک ہیں, باقی سیاست تو ہوتی رہے گی. اب میں ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کی بات کروں, بلاول بھٹو زرداری صاحب کی بات درست ہے, ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن ہونی چاہیے اس ملک کے اندر.
آپ کو میں صرف ایک پیسے بات گزارش کروں کہ جب مشرف صاحب کا NRO آ رہا تھا نیشنل ریکنسیلیشن آرڈیننس، تو حبیب صاحب اس بات کے گواہ ہیں کہ وہ بھی ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کے پرسپیکٹو میں آیا تھا. وہ بھی یہ تھا کہ ایک نیشنل ریکنسیلیشن ہونی چاہیے، جس کو ہم نے نیشنل ریکنسیلیشن آرڈیننس بعد میں کہا، جس کو اب NRO کہتے ہیں. لیکن بلاول صاحب درست فرما رہے ہیں کہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن ہونی چاہیے. ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کے اندر ٹروتھ زیادہ ضروری ہے، ریکنسیلیشن اس کا انسلری پارٹ ہے، سچ بتانا زیادہ ضروری ہے. اس کا ماڈل ساؤتھ افریقہ سے، نیلسن منڈیلا کے ساؤتھ افریقہ میں ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کا ایک بورڈ بنا تھا، ایک کمیشن بنا تھا، جس کے اندر ہر شخص نے آ کے پہلے سچ بتایا کہ ہاں میں نے فلانے شخص کے اوپر زور زبردستی کی، میں نے قتل کیا. جب وہ سچ اپنے قاتل جب سچ بتا چکے تھے تو پھر مقتول کے وارثین نے یا ان کو معاف کر دیا یا ان کو سزائیں ملی. ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کا پہلی بات یہ ہے کہ ٹروتھ بتایا جائے. تو بلاول بھٹو زرداری صاحب درست کہہ رہے ہیں، پہلے عزیر بلوچ کا ٹروتھ بتائیں، پھر تھر کے بچوں کا ٹروتھ بتائیں، پھر کتنا فنڈ آج تک سندھ میں لگا جس کے باوجود ایڈز پھیلی لاڑکانہ کے اندر، اس کا ٹروتھ بتائیں. کیوں آج تک 70 سال میں لیاری کے اندر پانی نہیں مل رہا، اس کا ٹروتھ بتائیں. کیوں کراچی کا کچرا نہیں اٹھایا گیا، اس کا ٹروتھ بتائیں. کیوں سٹیل مل چلتی ہوئی بند کر دی گئی ان کے دورہ حکومت کے اندر، اس کا ٹروتھ بتائیں. اومنی گروپ سے آپ کا کیا تعلق ہے، اس کا ٹروتھ بتائیں. منظور کاکا کے ساتھ کیا ڈیلز ہوئی، اس کا ٹروتھ بتائیں. ضرور بتائیں. جس دن بلاول بھٹو زرداری صاحب اور ان کی پارٹی یہ سارے ٹروتھ بتا دے گی، اس دن قوم ان کے ساتھ ریکنسیلیشن بھی کرے گی. صحیح ہو گیا. برحال حبیب صاحب آج جلسے سے خطاب کرتے ہوئے غالباً سبات میں مریم نواز موجود تھیں، محمد زبیر سکردو میں معذرت وہ موجود تھیں. تو محمد زبیر سے متعلق وہ انہوں نے اچھی خاصی کلاس لی ہے، وہ سنانا تھے اپنے ناظرین کو، ذرا سنائیے گا. میں نے کل ایک جلسے میں کہا کہ لوٹوں کا گھیراؤ کرو، تو میرے اپنے جو سپوکس پرسن ہیں محمد زبیر صاحب، وہ اس کی صفائیاں دے رہے تھے. میڈیا نے جب سوال کیا انہوں نے کہا کہ نہیں وہ ہم یہ نہیں کہہ رہے تھے، ہم وہ کہہ رہے تھے. ہم وہی کہہ رہے تھے کہ لوٹوں کا گھیراؤ کریں گے انشاءاللہ. سکردو میں موجود تھی مریم نواز حبیب صاحب الیکشن کمپین کے حوالے سے، اور پھر کہا کہ یہ تو ویسے ہی میری صفائیاں دیتے رہتے ہیں. دیکھیں میرا خیال ہے کہ محمد زبیر صاحب کو اس پہ احتجاج کرنا چاہیے، لیکن پی ایم ایل این کے اگر آپ پارٹی سٹرکچر کو مد نظر رکھیں تو مجھے توقع نہیں ہے کہ وہ ایسا کریں گے. اصولی طور پہ اس بات کے بعد کسی بھی سپوکس پرسن کو استعفیٰ دے دینا چاہیے، کیونکہ آپ جس کی سپوکس پرسن جس کے آپ نمائندگی کر رہے ہیں وہ آپ کی بات کو غلط کہہ رہا ہے، جو آپ نے اس کے بہاف پہ کی، اس کی بات کی تشریح و توضیح کی، اور آپ کو اور برسر جلسہ کہہ رہا ہے. تو ایسی صورت میں تو میرا خیال ہے کہ آپ کو یہ مسند جو ہے، مسند نمائندگی چھوڑ دینی چاہیے. اس کے ساتھ آپ دیکھیے یہ ہے ہماری پارٹیوں کا عمومی سٹرکچر. جس طرح ہمارے عمران خان صاحب کے اوپر عمران خان صاحب نے، جیسے اب آپ دیکھیں جہانگیر خان ترین ان کے قابل بھروسہ آدمی تھے، ان کا انجام کیا ہوا. اسد عمر قابل بھروسہ آدمی تھے، ان کا انجام کیا ہوا. فیاض الحسن چوہان صاحب چیتا بڑا کمال تھا، ان کا انجام کیا ہوا. بات یہ ہے کہ ہمارے جو لیڈرز کے اندر یہ جو ایک انداز فکر ہے نا کہ سب کچھ ہم ہیں اور اس کے علاوہ ہمارے علاوہ کوئی نہیں ہے، تو میرا خیال ہے کہ آج مریم نواز صاحبہ نے اس طرز عمل کا مظاہرہ کر کے اپنی ذات یعنی اپنے پرسن اور اپنی پرسنالٹی اور اپنی پارٹی کے بارے میں کوئی اچھا تاثر نہیں چھوڑا. ایک تو یہ تاثر ٹھیک ہونا چاہیے. دوسرا ایک تو اس بات کو، دوسرا دیکھیے جو ابھی ساتھ بات کر رہے تھے نا، احتساب، سچ اور ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن. ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کا کچھ ہے فکرے بازی، جیسے ابھی میرے بھائی نے کی. فکرے بازی جو ہے نا، آپ جتنی مرضی کر لیں، منظور کا بھی سوال اٹھا لیں، فلاں کا بھی سوال اٹھا لیں، فلاں کا بھی سوال اٹھا لیں. سچ جو ہوتا ہے وہ سچ ہر ایک کا اپنا اپنا ہے. حقائق ہوتے ہیں، پہلے ان حقیقتوں کا تعین کر لیں. صحیح ہو گیا. یہ جو موسٹلی لوگ ہیں دراصل ایک پروپیگنڈا کا حصہ ہیں. یہ سوال نہیں ہے، یہ پروپیگنڈا ہے. میں ایک گزارش کروں، میں مریم صاحبہ کی بات سے، کیونکہ آپ کا سوال وہاں سے شروع ہوا، میں مریم صاحبہ کی بات سے ایگری کرتا ہوں. اچھا. میں ساتھ ہی ساتھ ان کو یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ یہ گہراؤ دانیال عزیز صاحب سے شروع کریں، یہ گہراؤ طلال چودھری صاحب سے شروع کریں، یہ گہراؤ زاہد حامد صاحب سے شروع کریں، یہ گہراؤ مشاہد حسین صاحب سے شروع کریں. یہ ان کی پارٹی کے اندر جو لوگ ہیں، جو آج بھی ان کے لوگ ہیں، جن میں سے کچھ حبیب صاحب بہتر جانتے ہیں جو آج بھی نمائندگی کرتے ہیں پارٹی کی، بطور ترجمان نمائندگی کرتے ہیں پارٹی کی یا کرتے رہے ہیں، ان میں سے جتنے لوگ دیگر پارٹیز کے اندر تھے جب یہ پاور میں نہیں تھے،
और फिर वापस आ गए, उन्हीं में से कुछ क्यू से इनके पास आए, वापस क्यू में गए, उन्हीं में से कुछ पीटीआई में आ गए, वापस इनके पास चले जाएंगे। चलें दूसरी पार्टीज के आप जो लोटे हैं उनका आप जरूर घेराव करें। जरा शुरू करें ना तलाल चौधरी साहब से, जरा शुरू करें ना जाहिद हामिद साहब से, जरा शुरू करें ना मुशाहिद हुसैन साहब से, जरा शुरू करें ना दानियाल अजीज साहब से और दीगर उन तमाम लोगों से जो आज भी मरियम नवाज साहिबा के गिरदो नवाह में मौजूद हैं, जो किसी और पार्टी के अंदर शामिल थे, आज इनके साथ हैं, कल को ये यहाँ पे नहीं होंगे। अगर मरियम नवाज साहिबा इंग्लैंड चली गई और ये 10 साल के लिए अगर 10 साल के लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पावर से फिर से बाहर होगी तो फिर वो किसी और पार्टी में होंगी। मरियम साहिबा वो लोग आपके अपने गिरदो नवाह में हैं, शुरू करें उनका गहराव, उसके बाद दीगर पॉलिटिकल पार्टीज के लोगों का भी यही काम है। सही। बहरहाल आगे बढ़ते हैं। सियासी तनाव कौन कम करेगा, किसको पहल करनी चाहिए? करनी तो हुकूमत को ही चाहिए, लेकिन करेगा कौन, ये अब आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन पीडीएम ने हुकूमत को मुश्किल में डालने के लिए जो जलसों का एक प्लान बना रखा है, उन जलसों का जवाब देने के लिए हुकूमत ने भी एक प्लान बना लिया है। वज़ीर आज़म इमरान खान आज सबात में मौजूद थे और फिर इसी तरह से पीटीआई कल हाफिजाबाद में मैदान सजाएगी। तो हुकूमत ने भी सोच लिया है कि अब पीडीएम को रिस्पॉन्ड किस तरह से करना है। सवात में जब आज मौजूद थे वजीर आजम, तो हुकूमत ने जो वजीर आजम हैं उन्होंने खासी तनकीद की अपोजिशन पर। वो क्या कह रहे हैं देखिए, फिर यहीं से गुफ्तगू का आगाज करते हैं। अब ये जो ड्रामा हो रहा है, सारे पाकिस्तान के बड़े बड़े डाकू इकट्ठे हो गए हैं। सारे पाकिस्तान के डाकुओं का नाम लिए, डीजल का नाम नहीं लिया। एक लंदन जाके बैठ जाता है, बड़ी एक्टिंग करता है कि बड़ा बीमार है, हम सबको तरस आ जाता है उसके ऊपर। बेचारी औरतें उसकी शक्ल देख के रोना शुरू हो जाती हैं। अदालतों को भी तरस आ जाता है कि इमरान खान इसको बाहर जाने दो। बाहर चला गया, पहले तो कोशिश की उसने कि किसी तरह एनआरओ मिल जाएगा। वो ये जानता है कि इमरान खान एनआरओ नहीं देने लगा। ये जो उसने गेम शुरू की है कि पाकिस्तानी फौज को अटैक कर रहा है, और फौज को क्या कह रहा है कि अपना आर्मी चीफ और आईएसआई चीफ को बदलो, यानी कि फौज को कह रहा है कि बगावत करो। हमारे मुल्क में औरतों का तो हबीब साहब, आपने देखा सवात में वज़ीर आज़म ने आज एक बार फिर कहा कि जनाब एनआरओ नहीं दूंगा। तो अब वो जलसों का जवाब जलसों से देने की, देखिए ये हुकूमत के पार्ट पे नहायत नामुनासिब हिकमत अमली होती है। अपोजिशन का इस्तेकाक होता है और हक होता है कि वो जलसे करें। हुकूमतें जब हुकूमत में होती है कोई पार्टी तो वो इस इस्तेहकाक से महरूम हो जाती है। उसकी वजह यह है कि उसने रियासत का निज़ाम चलाना है। वज़ीर आज़म साहब को तवज्जो देनी चाहिए महंगाई पे, जो गुज़श्ता अगस्त से लेके अब तक 21.7% बढ़ चुकी है। जो आपका फूड इन्फ्लेशन है ना, यानी हम जो खाना खाते हैं उन चीज़ों की कीमतें 21% बढ़ चुकी हैं। तो हमारे वज़ीर आज़म को उनके ऊपर तवज्जो देनी चाहिए। हमारे वज़ीर आज़म को दूसरे कामों पर तवज्जो देनी चाहिए। गवर्नेंस उनकी तवज्जो की मुस्तहिक है। जब आप इस तरह जलसे करने पे निकल जाते हैं, ये वज़ीर आज़म के लिए जलसा करना ज़रूरी नहीं है। उन्होंने अपनी इलेक्शन में अपनी मकबूलियत साबित कर दी है। वज़ीर आज़म यही बात अगर किसी जलसे के बगैर करें तो क्या सुबह की हेडलाइन नहीं होगी? सुबह की हेडलाइन होगी, बिल्कुल होगी। हम इस बात पे डिस्कशन कर रहे होंगे। वज़ीर आज़म का जलसा करना और बिलखुसूस अपोजिशन के खिलाफ जलसा करना, मैं समझता हूँ कि ये निहायत नामुनासिब हिकमत अमली है। और इसमें हमें दाद देनी पड़ेगी जुल्फ़िकार अली भुट्टो को कि जब उन्हें कहा गया कि आप पीएनए के खिलाफ जलसे करें तो उन्होंने क्या कि आप चाहते हैं कि मैं मुल्क को सिविल वॉर की तरफ ले जाऊं। ये इस तरह के मामला हुकूमतों को नहीं करने चाहिए। साद, आपकी नज़र में क्या ये ठीक हिकमत अमली है हुकूमत की कि अपोजिशन जलसे करे तो जनाब अब हम भी जलसे करेंगे और कहेंगे कि एनआरओ नहीं मिलेगा किसी को, ये तो है ही चोर और डाकू? देखिए, मैं हबीब साहब की बात से मुझे ज़्यादा डिसएग्रीमेंट नहीं है। आई डोंट थिंक इट्स सो इम्पोर्टेंट आइदर वे ये कि हुकूमत जलसे करे नहीं करे। मेरा इसमें थोड़ा सा डिसएग्रीमेंट थोड़ा सा मुख्तलिफ है। वो क्या? मेरा डिसएग्रीमेंट यह है कि इमरान खान साहब और उनकी हुकूमत को, और ये सियासी बात नहीं, ये थोड़ी सी दूसरी बात है कि इमरान खान साहब और उनकी हुकूमत ने बड़ी कुछ अल्लाह ताला के करम से, कुछ लक से, कुछ दीगर चीज़ों से किसी वजह से हमने कोरोना के ऊपर काबू पा लिया। हम बार बार कम अज़ कम मैं इस प्लेटफॉर्म से बार बार ये बात करता रहा हूँ कि इवन ऑपोजिशन जो है वो उनके पास 100 तरीके हैं। मरीम नवाज साहिबा भी अगर एक ट्वीट कर दें तो हम 3 दिन बात करते रहते हैं उसके ऊपर। ऑपोजिशन के पास भी 100 तरीके हैं अपना बयानिया बाहर लेके जाने का। वो भी मेहरबानी करके लोगों को जमघटों में इकट्ठे ना करें, लेकिन चलें अगर आप किसी जमहूरी स्ट्रेच से आप ये डिटर्मिन भी कर लें कि नहीं लोगों की जो ज़िंदगी को नुकसान है वो
اتنا ضروری نہیں ہے جتنا کہ ہمارا بیانیہ باہر پہنچنا ہے. چلیں آپ کو کسی طریقے یہ بات آپ سیاسی طرز عمل میں کر بھی لیں تو حکومت کو بالکل یہ نہیں کرنی چاہیے. حکومت کے پاس بہت سے طریقے ہیں اپنا بیانیہ آگے لے کے جانے کے. مہربانی کر کے اس ٹائم پیریڈ میں جب پاکستان کی اس سال کے اندر سب سے زیادہ نمبرز آج کل آ رہے ہیں کرونا کے, تو وزیر اعظم صاحب مہربانی کر کے اس طرح کے جلسے نہ کریں. میں ایک بات مزید حبیب صاحب کے پوائنٹ آف ویو میں تھوڑا سا آگے کروں کہ حبیب صاحب نے کہا جو انفلیشن پرسنٹیج, یہ انفلیشن پرسنٹیج درست ہے, لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ یہ بھی بتاتے چلیں کہ ڈیولپنگ کنٹریز کے اندر, ڈیولپ کنٹریز میں نہیں ڈیولپنگ کنٹریز کے اندر اس سال ایوریج انفلیشن ریٹ فوڈ پرائسز کی 21%. ٹھیک ہو گیا. بہرحال ساتھ جو بات آپ نے کی حبیب صاحب, یہی سوال آپ دونوں سے کہ حکومت نے اپوزیشن پر تو تنقید کی کہ جناب یہ جلسے کر رہی ہے, اگر کورونا پھیلا تو ساری ذمہ داری ان پر عائد ہوگی. اب یہ وزیر اعظم جو جلسے کر رہے ہیں ان سے کورونا نہیں پھیلے؟ دیکھیے ڈیفینیٹلی کورونا یہ تو نہیں دیکھ رہا, جہاں تک میری معلومات ہیں کہ کورونا ابھی تک پی ٹی آئی اور پی ایم ایل این میں ڈیفرینشیٹ نہیں کرتا, وہ سب کو ہی ہو جاتا ہے. وہ شاید خاقان عباسی کو بھی ہو گیا تھا, وہ پی ٹی آئی کے بعض لیڈرز کو بھی ہو گیا تھا, تو لہٰذا کورونا کو تو ہم سیاست کا حصہ نہ بنائیں. لیکن اگین دیکھیے یہ پی ایم ایل این یا پیپلز پارٹی ان کا کام ہے جلسے کرنا, ان کے پاس جلسوں کے سوا کوئی کام نہیں ہے, یہ اپوزیشن میں ہے. حکومت کے پاس کرنے کے بے شمار کام ہے اور کورونا روکنا اس میں سر فہرست ہے. یہ پوائنٹ, یہ نقطہ بالکل درست ہے کہ ٹھیک ہے وزیر اعظم اگر نہ کریں گے یہ کام تو ان کو کوئی فرق نہیں پڑنے والا. وزیر اعظم کو کم از کم کورونا کے روک تھام کے لیے کوشش اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. اب وہ حافظ آباد میں جلسہ کر رہے ہیں, اس کے بعد پتہ نہیں کہیں اور جلسہ کریں گے, تو آپ کیا میسج دے رہے ہیں دنیا کو کہ دنیا پاکستان جو ہے اس صورتحال میں سارے کام چھوڑ کے آپس میں یہ جلسہ کھیل رہے ہیں. سعد آپ بالکل بات کیجئے, جو مناظر ہم اپنے ناظرین کو دکھا بھی رہے ہیں وزیر اعظم کے سوات کے جلسے کے, اس میں اچھی خاصی تعداد میں لوگ موجود ہیں اور نظر نہیں آ رہا کہ کسی نے کوئی ایس او پیز فالو کیے ہوئے, یعنی کہ کوئی ماسک لگائے ہوئے. بالکل وزیر اعظم تک نے نہیں کیا ہوا, تو کیا فرق رہ گیا؟ نہیں میں تو جیسے میں نے کہ آپ کے سوال سے پہلے ہی کہہ دیا کہ میرا اس میں بہت زیادہ ڈس ایگریمنٹ ہے. میں یہ بھی واضح کرتا چلوں کہ اس میں صرف یہ جلسے نہیں ہیں. انفارچونیٹ بات ہے کہ آج کل آپ پاکستان میں گرد و نواح میں مارکیٹس میں ادھر ادھر دیکھیں تو ویسے بھی ماسک بڑے کم پہنے جا رہے ہیں, سوشل ڈسٹینسنگ بڑی کم ہے. شادیوں کا سیزن ہے, ہر وقت لگتا ہے کہ کوئی نہ کوئی نیا بندہ جو ہے وہ شادی پہ بلا رہا ہے اور لوگوں نے بہت سے لوگ بلائے ہوئے ہیں, تو یہ مناسب بات نہیں ہے. لیکن میں اس سے تھوڑا سا آگے چلوں. دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک اپرچونٹی دی جو باقی دنیا کو نہیں دی, اور وہ یہ کہ ہم کرونا سے اس طرح افیکٹ نہیں ہوئے. اس ٹائم پیریڈ کے اندر, یہ صرف ابھی کی بات نہیں, مارچ سے لے کے اب تک جب باقی دنیا بڑی بری طرح سے متاثر تھی, اس ٹائم پیریڈ کے اندر ہمیں کچھ اسٹرکچرل ریفارمز کرنے چاہیے تھے. بڑا دکھ ہے کہ اپوزیشن بھی اور گورنمنٹ بھی تو میں زیادہ کر رہی ہے اسٹرکچرل ریفارمز. بہرحال بریک کی جانب بڑھیں گے, بریک سے جب واپس آئیں گے تو امریکن الیکشنز کی بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. تو اب امریکہ کا اگلا صدر کون ہوگا, وائٹ ہاؤس کا نیا مکین کون ہوگا, یہ دیکھنا ہے. 2 دن ہو گئے ہیں امریکن الیکشنز کو, لیکن ریزلٹس آنے کا سلسلہ ابھی جاری ہے. اس وقت جو کرنٹ سچویشن ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ جو بائیڈن 264 الیکٹورل ووٹ لے کر آگے ہیں, جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ 214 ووٹوں کے ساتھ پیچھے ہیں. گراؤنڈ سچویشن کیا ہے اس کی تفصیلات جانیں گے. بیورو چیف امریکہ معاوض اسد صدیقی ہمارے ساتھ موجود ہیں. معاوض بتائیے گا, سننے میں آ رہا تھا کہ کچھ مظاہرے یہاں پر ہو رہے ہیں, اس کے حوالے سے بھی بتائیے گا, اور یہ بھی بتائیں کہ اب تک کتنی ریاستوں کے ریزلٹس آ چکے ہیں. دیکھیں آپ نے جیسے 2 دن کہا, یہ 2 دن نہیں بلکہ آج 4تھا دن ہے, اور آپ کے مطابق ٹھیک ہو گیا. منگل سے لے کے آج یہ جمعہ ہے. یہ تقریباً تمام ریاستوں کے نتائج آ گئے اور واضح نتائج آ گئے ہیں. تو اس میں صرف 4 ریاستیں ایسی رہ جاتی ہیں کہ جن کے نتائج کا مسائل ہے, جس میں سے ایک نوادا ہے, ایک نارتھ کیرولینا ہے, ایک جارجیا ہے اور پینسلوینیا ہے. اگر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہے نوادا ہار جاتے ہیں, جس میں بدھائی تھوڑی سی لیڈ ہے, 84% ووٹ کاؤنٹ ہوئے, لیکن میل میں جو ووٹ پڑے ہیں وہ جو بائیڈن کو جتا سکتے ہیں. اگر جو بائیڈن نوادا کو لے جاتے ہیں پہلے اسٹیٹ میں, تو پھر ان کو کوئی ضرورت نہیں ہوگی مزید 3 ریاستوں کی. پینسلوینیا میں 20 ووٹ ہے, اس میں اب
लाखों वोट पीछे थे जो बाइडन, लेकिन जब से मेल के वोट काउंट करने शुरू किए हैं, इस वक्त जो बाइडन की लीड आगे बढ़ गई है और तकरीबन हजारों की सूरत में कुछ वोट डोनाल्ड ट्रंप पीछे हो गए। तो पेंसिल्वेनिया लेने जाने के बाद तो कोई सवाल ही नहीं पैदा होता कि कोई तनाज़ा वैसे हो। अच्छा मोविज़ ये बताइएगा कि बाज़ इंटरनेशनल मीडिया जो आउटलेट्स हैं वो ये बता रहे हैं कि 270 वोट्स मुकम्मल कर चुके हैं जो बाइडन, जो उन्हें इलेक्टोरल वोट्स चाहिए थे। देखिए अभी हुआ ये कि ज्यादातर यहाँ इस वक्त मोहतात गुफ्तगू कर रहे हैं लोग। नवादा को बुनियादी तौर पे नवादा को शामिल करके 6 वोट हैं, उसमें देखिए अभी तक जो हम जो बात ये कह रहे हैं, क्योंकि डेमोक्रेट्स ने मेल वोट किया है और रिपब्लिकन को बाकायदा सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मना किया था, उन्होंने कहा था इन पर्सन जाएं। तो जब हम बात कर रहे हैं या ये बात की जा रही है, तज़िया दिया जा रहा है, तो ये कहा जा रहा है कि जो मेल बॉक्स अब तक मेल वोट जो काउंट नहीं हुए वो जितने हैं उससे कहीं फर्क पड़ जाता है। मोजिज़ आपने दुरुस्त फरमाया कि मेल इन वोट ज़्यादा डेमोक्रेटिक थे, जो एक्चुअल इन पर्सन वोट्स थे वो रिपब्लिकन्स थे, जिस वजह से ये जब काउंटिंग हो रही है तो शिफ्ट हो रहा है। ये बताइए कि जो डोनाल्ड ट्रंप ने अनाउंस किया था कि वो सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर रहा है स्टेट के अंदर, तो उसने नेवाडा की, उन्होंने नेवाडा की कोर्ट से भी सुप्रीम कोर्ट से भी रुजू किया, पेंसिल्वेनिया के अंदर भी अपेरेंटली एक पिटीशन फाइल की, ये शायद यूनाइटेड स्टेट्स सुप्रीम कोर्ट भी जाना पड़े। ये लिटिगेशन कहाँ तक पहुंची है? देखिए दुनियावी तौर पे 300 मुकदमा दायर किए गए मुख्तलिफ मुकामात पे, जिसमें से इब्तिदाई तौर पे फेंक दिए गए, उसको रिजेक्ट कर दिया गया है। अच्छा। लेकिन बाज़ मुकदमात सुने जाएंगे और उसका आगे क्या लीगल मामला होता है, ये जब हमारी बात हुई तो पहली बात तो ये है कि ये देखा जाएगा कि अगर लोकल सुप्रीम कोर्ट यानी रियासत की सुप्रीम कोर्ट जो है वो क्या फैसला करती है। अगर रियासत की सुप्रीम कोर्ट इस रिजेक्ट किसी टेक्निकल बुनियादों पर रिजेक्ट करती है तो फिर वो मजीद सुप्रीम कोर्ट जाएगा। एक और बात बताइए जी, एक और बात बताइए कि काफ़ी अरसे से बात हो रही थी कि शायद ट्रांसफ़र ऑफ पावर, अगर ट्रंप हार जाए तो ट्रांसफ़र ऑफ पावर इतना स्मूथ ना हो। हमने देखा कुछ इस तरह की फुटेजेस भी हैं जहाँ पे प्रोटेस्ट्स हो रही हैं, कुछ वोट काउंट करने के लिहाज में कुछ प्रो ट्रंप प्रोटेस्ट्स हो रही हैं, और ट्रंप ये कह भी चुके हैं कि मैं इसको थोड़ा रेजिस्ट करूँगा। कैसे लग रही है ऑन द स्ट्रीट सिचुएशन? ऑन द स्ट्रीट किस तरह की सिचुएशन? हाँ, आप जब अदालत की बात करते हैं तो डोनाल्ड ट्रंप इतने स्मार्ट है कि वो ये अदालत के बजाय अवामी अदालत में भी ले गए। अच्छा, उन अपने वोटर्स को उन्होंने पहले बता दिया था कि मेरे साथ धांधली होगी। ये बात वो शुरू से कहते आ रहे हैं कि उन्होंने कहा कि धांधली होगी और वोट को इज्जत दो, तो नहीं उन्होंने कहा तो उस वोट की इज्जत दो। अच्छा, उनका जो वोटर है वो इस बात को बाय कर रहा है, वो इस बात को समझ रहे हैं। देखिए उन्होंने टफ टाइम दिया है उनके, आप ये देखिए उनके खिलाफ पूरा मीडिया, उनके खिलाफ पूरा सोशल मीडिया, उनके खिलाफ पूरी एस्टेब्लिशमेंट, उनके खिलाफ मतलब हर चीज उनके खिलाफ थी, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने आवाम के दिल में जगह बनाई है जो अपने उनके सख्तगीर हैं। उसके नतीजे में रिपब्लिकन पार्टी को फायदा हुआ है। रिपब्लिकन पार्टी के सेनेटर्स और कांग्रेसमैन भी जीते जो उनकी हिमायत में भी आगे नहीं आ रहे हैं, लेकिन बुनियादी तौर पे जो इनके जज्बाती हिमायती हैं वो जगह बहुत शुक्रिया। ब्यूरो चीफ अमेरिका मोविज़ असद सिद्दीकी हमारे साथ मौजूद है। अभी वक्त है ब्रेक का। ब्रेक से जब वापस आएंगे तो सादर वहीब साहब आपके सामने सवाल रखेंगे कि अगर जो बाइडन आते हैं, इंतजामिया बदलती है तो पाकिस्तान के लिए क्या कुछ बदलेगा। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। अब अमरीकी इंतखाबात के बाद रिजल्ट्स का इंतज़ार है, लेकिन इस वक्त लीड है जो बाइडन के पास। अभी सब इंतज़ामिया अगर बदलती है अमेरिका में तो क्या कोई फ़र्क पड़ेगा हम पाकिस्तान के लिए, या फिर जो बाइडन हो या ट्रंप हमारे लिए एक सी सिचुएशन? देखिए, एक तो यह है कि अमेरिका की पॉलिसी में सदर का बहुत कलीदी किरदार होता है, लेकिन मुकम्मल नहीं होता। आप ये नहीं कह सकते कि जमहूरी मुआशरों में कोई भी जो इलेक्टेड जो चीफ एग्जीक्यूटिव होता है वो ऐसा नहीं होता कि वो बादशाह के इख्तियारात के साथ आ गया और उसने कहा जंग तो जंग और उसने कहा अमन तो अमन, ऐसा नहीं होता। अच्छा। तो लिहाजा इसलिए तो बहुत जौहरी तब्दीलियां तो एकदम नहीं आएंगी, लेकिन कम से कम एक शाइस्तगी ज़रूर आ जाएगी जो अमेरिका का एक खासा रहा है। डोनाल्ड ट्रंप साहब जब से जितना अरसा सदर रहे हैं, आप उनका अगर अंदाज़े फ़िक्र देखें तो वो काफ़ी बचकाना हद तक सादा था और उसके साथ साथ बहुत ही एग्रेसिव और जारहाना था। मतलब वो अरबों से बात करते थे तो कहते थे पैसे दो, पाकिस्तान के साथ बात करते थे तो आई विल सी यू, इंडिया के साथ बात करते थे तो मोदी इज माई फ्रेंड। तो इस तरह जब वो माई फ्रेंड माई एनिमी वाली बात करते थे तो उसने अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट को पूरी दुनिया में एक मुश्किल में डाल दिया था। जिस तरह आज मोहम्मद जुबैर साहब को मरियम के बयान ने मुश्किल में डाल दिया ना, तो इसी तरह अमेरिकन डिप्लोमेट्स को मैं जब भी मिला हूँ वो बेचारे परेशान ही होते थे कि उनका सदर क्या कह रहे हैं।
ٹھیک ہو تو میرا خیال ہے کہ اب اس سے جان چھوٹ جائے گی. البتہ پاکستان کے لیے کوئی بہت بڑی جوہری تبدیلی نہیں آئے گی. پاکستان میں ماشاءاللہ ہماری وزارت خارجہ پالیسی میکنگ جتنے نالائق اور نکمے لوگوں کے ہاتھ میں, ہمارے لیے کوئی فرق نہیں پڑنے والا چاہے کچھ بھی ہو جائے. ٹھیک ہو گیا. سعد, عدالتی جنگ ڈونلڈ ٹرمپ کو کوئی فائدہ پہنچا پائے گی؟ میں صرف واضح کرتا چلوں کہ حبیب صاحب کے اس ایگزامپل کے اندر مریم نواز صاحبہ ڈونلڈ ٹرمپ تھیں اور جو سفیر تھے وہ اسٹیبلشمنٹ تھے. تو خیر دیکھیے, امریکہ کی جو لمبی لانگ ٹرم اسٹریٹجک گولز ہیں وہ تو اسی طرح رہیں گے. امریکہ کا ایک اسٹریٹجک فیس آف ہے چائنا کے ساتھ ساؤتھ چائنا سی کے اندر, وہ اسی طرح رہے گا. امریکہ کے کچھ اسٹریٹجک انٹرسٹس ہیں انڈیا کے ساتھ الائنڈ, وہ اسی طرح رہیں گے, جن کی وجہ سے جو امریکہ کا لانگ ٹرم آپشنالٹی ہے پاکستان کی وہ بائی اینڈ لارج اسی طرح رہے گی. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی پریزیڈنسی نے, ان کے انیشل الیکشن نے, پھر ان کی پریزیڈنسی نے, اور آج بھی اب اس ہفتے جو ری الیکشن کی بڈ ہوئی ہے, اگر وہ اس میں ہار بھی جائیں تو the fact is کہ تقریباً 70 ملین لوگوں نے پہلی دفعہ تو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو بغیر جانے ووٹ دیا تھا. اس دفعہ تو انہیں پتا تھا نا کہ یہ کس طرح کے پریزیڈنٹ ہیں, کیونکہ یہ کیا کریں گے. بالکل. تو تقریباً 48% آف امریکہ ووٹڈ فار ہم ڈسپائٹ نوئنگ کہ ان کا ریسزم کے اوپر کیا سٹانس ہے, بلیک لائیوز میٹر پہ کیا سٹانس ہے, چائنا پہ کیا سٹانس ہے, فارن پالیسی پہ کیا سٹانس ہے, دیگر مڈل ایسٹ پہ کیا سٹانس ہے, وار آن ٹیرر پہ کیا سٹانس ہے. تو ایک امریکہ کے اندر جو ایک کشیدگی آ چکی ہے, یہ ٹرمپزم, یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے بعد بھی زندہ رہے گی. ٹرمپ اگر نہ بھی الیکٹ ہوئے تو ٹرمپزم امریکہ سے پروگرام سے اجازت دیجیے. آپ سے کل ملاقات ہوگی اللہ نے کے بعد. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.